بسم اللہ الرحمن الرحیم، دو عظیم قربانیاں عید الاضحیٰ اور محرم الحرام، سال کا آخری مہینہ بھی قربانی کا، پہلا مہینہ بھی قربانی کا، وہ بھی 10 کو، یہ بھی 10 کو، وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لال، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لال، ان کی یاد بھی مانتے ہیں، ان کی یاد بھی مانتے ہیں، وہ ذبیح العظیم، یہ شہادت العظیم، ایک نے خواب نبھایا، ایک نے وعدہ نبھایا، وہ صبر کی ابتدا، یہ صبر کی انتہا، وہ کعبہ کو بنانے والے، یہ کعبہ کو بچانے والے، حضرت اسماعیل علیہ السلام، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔